بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ. دوستو حاضر ہوں میں آپ کے سامنے ایک نئی ویڈیو لے کر. دوستو اگر آنکھوں کی روشنی نہیں ہوئی تو کیا ہوا، دل تو روشن ہے. یہ ویڈیو ہے ایک نابینا بھائی کی جو کہ آنکھوں کی بینائی سے محروم ہونے کے باوجود ایسی تلاوت کلام پاک پیش کرتا ہے کہ انسان کی روح تازہ ہو جاتی ہے. اور یہ ویڈیو درس دیتا ہے ان لوگوں کو جن کو اللہ تعالیٰ نے آنکھوں کی روشنی کی نعمت سے نوازا ہے، لیکن پھر بھی وہ اس قرآن سے دور ہیں، اللہ کے کلام سے دور ہیں. افسوس ہے ایسے لوگوں پر. اور مبارک بات کے لائق ہے یہ شخص جو کہ اتنی مشکلات ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کا کلام اس خوبصورتی سے پڑھتا ہے کہ سننے والوں کی روح تازہ ہو جاتی ہے. دوستو آپ بھی دیکھیے اس خوبصورت ویڈیو کو اور کیجئے تازہ اپنے ایمان کو. تو چلیے بڑھتے ہیں ویڈیو کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.